کل دی دخاری چی گل ہوئی بس چھٹ شوقیا کوئی کہنا جد نہیں اگر کوئی جناب شوق رکھتا تو انہوں عام اجازت ہے یا کوئی نہ کوئی خیش رکھتا تو انہوں بھی اجازت ہے باقی کام ہے بھائی اصل تر بندے چنے جسے چاچا بہادر کشمیری زید زفر کئی بندی کی گل ہے تو انہوں بندے نال آ کے پریاس کرو کہ چھٹ چاہیے دو بندے موجود نہ کبھی کلا چیک کرو تو چھٹ پچھو مل سی اینا کہنے بھائی جے بھائی کوئی راز پی دی ہے تو جڑا دل ہے ٹھڈا مار کے خیر تو ہوے ٹھیک ہے باقی جو انتظامیہ نو شوکت ہے ابو فرسان ہے افتاب ہے چودھری غلام حسین ہے انہوں نے مر ایک گل ہے بس جڑا بندہ کوئی نہ پالی بھی گل کریندا نا انہوں کا کام نہیں بہت اس نہ بڑھ میں انہیں بندے نہ گل کرو بس بندے کو باپ پریشانی ہے یا چھٹ منگتا پڑا برا دسا انہوں بالکل چھٹ دسا جس بھی منگی ہونی تو انہیں تری بندے پھر یہ گل پہنے بس جی چھٹ منگنی ہے نا انہوں دیر دینی ہے انکاری کہیں گھر میں کہیں نہ دے رام بھائی راسا بھی چونی آئی بالکل نہیں ملی چل ٹھیک ہے دعا خیر آپ دعا خیر آپ اگر کوئی بڑھا اگر ناندی چھٹے دی کوئی خیش رکھتا وہ آن کا اپنے کے کی کڑا چیک کر کے بعد گھر من چاہیے نہ بہت سے چوڑیاں سان دیتی نہ Thank you.
ہے۔